जिधर हम बैठ के बात करते हैं अपने पाकिस्तान की, अपने नौजवानों की, अपनी कौम की और अपनी रियासत की हम बात करते हैं मेरी जान, उस टाइम आपकी ज़बानों को ताले लग जाते हैं। आई प्रूफ, मेरे पास इस चीज़ों का प्रूफ भी है। जिधर मैं बोलता हूँ, जैसे मैं बोलता हूँ, आप लोग कभी नहीं बोले, क्योंकि आपको टोटली व्यूज़ दूसरी कंट्री से आते हैं, आपको दूसरी कंट्री से लोग फॉलो करते हैं, इसलिए आप लोगों की ज़ुबानों के ऊपर ताले लग जाते हैं, इसलिए आप लोग पाकिस्तान के बारे में बात नहीं करते। ठीक है, तो ये वो बंदा है जिसका दारोमदार टिकटॉक है, जिसका दारोमदार सोशल मीडिया है। ये आपको, आपका बंदा पाकिस्तान में रह के या पाकिस्तान से बाहर अपने पाकिस्तान, अपने काम को पाकिस्तान से आगे नहीं समझता, हमेशा अपने पाकिस्तान के लिए स्टैंड लिया। और मैं अपील करता हूँ अपने तमाम उन बंदों से और उन लोगों से, मेरी वो वीडियो लगाएं जिधर मैंने पाकिस्तान के लिए स्टैंड लिया है, और इन लोगों की ज़बानों के ऊपर ताले लगे हुए थे, और उस बंदे को इन लोगों ने मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर बैठ के मेरे ऊपर इन्होंने ये बकवास की है। बिल्कुल हम इसके ऊपर इस चीज़ का केस करेंगे, और हम लोग इसके ऊपर, इसको अब इस चीज़ का जवाब ये नहीं है मीडिया के ऊपर, मैं को गालियां देने वाला बंदा नहीं हूँ कि मैंने इसको गाली दे दूँ या ये कर दूँ, बिल्कुल नहीं करेंगे, बिल्कुल जी। ठीक है, ये मेरा मैसेज था। क्यों? इसलिए मैंने अपनी ज़बान को ताला लगाया हुआ था कि मैंने इसको अपने मुंह से कोई जवाब नहीं देना, मैंने अपने मुंह से इसको कोई बात नहीं करनी, मैंने अपने काम से जवाब देना है। मैं काम कर रहा हूँ, मैं अपनी ज़बान का ज़िम्मेदार हूँ मेरी जान। मैंने आपको बुग़्ज़ में आपको गाली नहीं दी, बुग़्ज़ में मैंने आके आपको ऊपर बदतमीज़ी नहीं की। इतना बुग़्ज़ आप लोगों के अंदर भर गया हुआ था कि आप लोगों ने मुझे किस लफ्ज़, कौन सा लफ्ज़ मेरे लिए चूज़ किया आप लोगों ने। आप लोगों को एक ज़रा भी शर्म नहीं आई कि आप लोगों की कोई पर्सनल लड़ाई है, अवाम की लड़ाई है, तो आप लोगों ने एक पाकिस्तान के नौजवान को कौन सा लफ्ज़ दे दिया जिसको इतनी यूथ फॉलो करती है। लोगों को नज़र आ रहा था, लोग पागल नहीं है जिनको तुम लोग पागल बनाते हो, ठीक है, जिनको तुम लोग बेवकूफ़ बनाते हो, वो अब समझ चुके हैं, उनको सब समझ आ गई है कि आप लोग ड्रामा करते हो ये सारी चीज़ों का। लेकिन कभी कभी जो ड्रामा किया होता है ना, उस ड्रामे में बंदा खुद कैद हो जाता है। ठीक है मेरी जान, लिहाजा मुझे बातें करने से पहले पहले अपने मामला सीधे करें। ठीक है मेरी जान, अपना काम शम करो, अपना काम शम चलाओ। ये बदमाशियाँ, ये डोन शोन किसी और को बन के दिखाएं, किसी और के साथ जाके करें। लिहाजा मेरे में ये बात नहीं है कि मैं अपने मुंह से किसी को ऐसे बोल दूं कि यार तुम तो ऐसे हो, लेकिन इस बात का जवाब इंशाल्लाह आप लोगों को मिलेगा। और इधर मीडिया के ऊपर मैं आप लोगों के ऊपर कोई दब्बा नहीं लगाऊंगा, क्योंकि मैं इतना बुग़्ज़ का भरा हुआ बंदा नहीं हूँ। जिसको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, हमारा हक बनता है उस बंदे की इज़्ज़त करना। ठीक है मेरी जान, बड़े बंदे आए हैं मुझे गिराने के लिए। उसने बोला कि तुम्हारे शहर के पढ़े लिखे लोग एक अनपढ़ के पीछे अपनी जिंदगियां रोल के बैठ गए हैं। मैं बिल्कुल अनपढ़ हूं, इतनी वक़्त मेरी है, टीवी के ऊपर बैठ के आप लोग मेरा जिक्र करते हो। अगर मैं इस तरह का ही हूं, इतना ही अनपढ़ हूं, तो टीवी पे बैठ के मेरा जिक्र क्यों करते हो? बात उसकी होती है जिसके अंदर कोई बात होती है। हमेशा मेरी बात याद रखे, मैंने पहले कभी किसी बंदे को बात नहीं की। और बाकी रही दूसरी बात, आप लोगों ने बहुत सारी बातें की हैं, भाग गया, ये कर गया, वो कर गया। मेरा मुल्क है, 1,36,000 दफ़ा आऊँगा जाऊँगा। अपने मुल्क को हम रिप्रेजेंट करते हैं, अपनी लाइफ में जो मर्ज़ी करें। जब मुल्क की बात आती है, ये इसका नाम मिस्टर पतलू है, ये अपने मुल्क के लिए बोलता है, अपने दारों के लिए स्टैंड लेता है, अपनी स्टेट के लिए स्टैंड लेता है, अपनी पाक फ़ौज के लिए स्टैंड लेता है। ये अपने मुल्क को सबसे आगे रखता है। ये वो बंदा है, ये वो बंदा नहीं है कि अपने मुंह को ताला लगा दे। ठीक है, हमारी आईडियों के ऊपर वीडियोस लगी होती हैं अपने मुल्क के लिए, हम बोलते हैं, क्योंकि दुनिया गवाह है इस चीज़ की। कोई अपना एक मैसेज मुझे निकाल के दिखा दें, जिस तरह मैं बोलता हूँ अगले बंदे को फुल फील कराता हूँ कि मैंने यार अपने पाकिस्तान के लिए मैसेज दिया है, क्योंकि मेरा कारोबार है। और बाकी रही बात, आपने जो बात की है,
آپ بھی ٹک ٹاک کے اوپر لائیو بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس ڈپو کی آپ بات کرتے ہیں وہ کون سی کنٹری سے؟ آسٹریلیا سے نہیں ہے، وہ اس کا بیک گراؤنڈ انڈیا سے ہے۔ کیا میں آپ کو بغض میں یہ بات بول دوں کہ آپ ایجنٹ ہیں؟ وہ آپ کو گفٹنگ نہیں کرتی ہے۔ اتنا بغض نہیں ہونا چاہیے بندے کے اندر کہ اگلے بندے کو آپ پرسنالٹی کلیش کی وجہ سے اگلے بندے کے اوپر اتنا بڑا تم لوگ الزام لگا دو۔ اس بات کو اب تم لوگوں کو ثابت کرنا پڑے گا، ورنہ میں جان نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ، الحمدللہ، ٹھیک ہے؟ اس چیز کے اوپر میری جان بھی چلی جائے نا، میں یہ دبا نہیں لوں گا۔ کیوں؟ الحمدللہ آج تک حرام کا لقمہ اپنے اندر نہیں لے کے گیا، ٹھیک ہے؟ رشوت کا پیسہ اپنی جیب میں نہیں ڈالا میری جان، کبھی کسی کی غلامی نہیں کی۔ جو بھی کیا ہے، مجھے لوگ غلط کہتے ہیں، صحیح کہتے ہیں، میں اپنی لائف کے اوپر سے پیسے کماتا ہوں، ٹھیک ہے؟ کبھی بھی اپنے آپ کو اپنی چیزوں کی نمائش کر کے میں نے یہ پیسے نہیں کمائے۔ کیلا بیٹھتا ہوں، میرے ساتھ کوئی نہیں ہوتا۔ لوگ مجھے 10 روپے مارتے ہیں، 50 روپے مارتے ہیں، وہ میرے منہ کو مارتے ہیں، وہ مجھے گفٹ کرتے ہیں، وہ مجھے جتاتے ہیں، لیکن میرے میں اور آپ لوگوں میں یہ فرق ہے بس، کیونکہ میں اکیلا ہوں۔ جو بندہ اکیلا ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ رب کی ذات ہوتی ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں۔ بڑے بندے آئے ہیں میری زندگی میں، بہت سارے بندے آئے ہیں، لیکن اتنا حسد اور اتنا بغض میں نے کسی بندے میں اور اپنے کسی دشمن میں نہیں دیکھا جتنا بغض آپ میں ہے۔ جب برابری نہ ہو تو بغض والی نظروں سے نہیں دیکھتے کسی کو، ٹھیک ہے؟ جس طرح کا فیم آپ کے پاس ہے، مجھے وہ فیم نہیں چاہیے بھائی۔ میں اس چیز سے معذرت کرتا ہوں، ایسا فیم اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دے۔ جب آپ کے گھر کا فیصلہ کوئی غیر مرد کر رہا ہو، اس جیسا فیم مجھے نہیں چاہیے۔ ہم خاندانی بندے ہیں، ہم گھر کا فیصلہ خود کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں میں میرے میں بڑا فرق ہے میری جان۔ میں کبھی بھی آپ لوگوں کا نام لے کے کبھی بھی یہ بات نہیں کروں گا۔ جو آپ لوگوں نے کی ہے اس چیز کا بھرپور انشاءاللہ جواب دیں گے، تو انشاءاللہ ہم کورٹ میں بھی جواب دیں گے۔ اور یہ بات آج کی ادھر ہی ختم کرتا ہوں۔ یہ میں نے میسج دیا ہے، میری عزت پہ بات ہوئی ہے، میری ان لوگوں نے عزت پہ وار کیا ہے، مجھے انہوں نے پاکستان کا غدار بولا ہے، انہوں نے مجھے جنٹ بولا ہے، انہوں نے میرے ساتھ بڑی بدتمیزی کی ہے۔ اس چیز کا انشاءاللہ ہم بھرپور جواب لیں گے، اور لیگل طریقے سے لیں گے، ایسے نہیں لیں گے، لیگل طریقے سے لیں گے۔ میں بات ہی وہ کرتا ہوں جو میں کر سکتا ہوں، سیدھی سی بات ہے۔ میں یہ پھڑے نہیں مارتا، او میں تینوں اڈن نہیں دینا، او تینوں میں انج کر دینا ہے، او میں تینوں او کر دینا ہے، میں وہ گل ہی نہیں کرنی۔ جنہ میرا پیچھے ہے یا جنہیں جوگا بھائی میں ہے وہاں، میں وہی کر سکنا بھائی۔ میرے اندر انی کیبلٹی ہے جنی کہ میں جنہیں جوگا ہے وہاں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، سیدھی سی بات ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن ہمارے پاکستان کے ادارے ہر بندے کی بات سنتے ہیں۔ کسی کو آپ مین سٹریم میڈیا کے اوپر ایسے ڈیفیم نہیں کر سکتے۔ ہم پبلک فگر ہیں، ہم پاکستانی فگر ہیں، ہمیں یوتھ فالو کرتی ہے، لاکھوں فینز ہیں ہمارے، لاکھوں فالوور ہیں ہمارے۔ آپ کسی کو بھی اٹھ کے ایسے پاکستان کا غدار نہیں بول سکتے۔ تو ہم لوگوں کو شٹ اپ کال دینی آتی ہے، بالکل دیں گے، ہم لیگل طریقے سے دیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے میری جان؟ یہ میرا میسج تھا کہ میں نے زندگی میں کوئی غلط کام نہیں کیا، ہر چیز کا ثبوت دوں گا، ہر چیز کا۔ رمضان ہے، رمضان کا مہینہ ہے، جھوٹے پہ خدا کی لعنت، آج تک 2 نمبر پیسے کو منہ نہیں لگایا۔ کم کمائے ہیں، زیادہ کمائے ہیں، اپنی محنت سے کمائے ہیں۔ اگر 2 نمبر ہی کمانے ہوتے تو آج سے میرا والد کما لیتا، ٹھیک ہے میری جان؟ قسمت سے زیادہ وقت سے پہلے کبھی نہیں ملتا بندے کو۔ خود کی جیب میں پیسے نہ ہونا تو بندہ ڈکیٹیاں نہیں شروع کر دیتا، بندہ کسی کے اوپر بکواس کرنا شروع نہیں کر دیتا، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں ہیں میری جان، خود بنیں، خود کمائیں، خود کام کریں، عوام کے اندر اتنی اویئرنس ڈالیں، عوام سے محبت کریں، ٹھیک ہے؟ ملک کا نام روشن کریں۔ اس طرح آپ جس طرح ملک کا نام روشن کر رہے ہیں، یہ بالکل روشن ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، ہمیشہ آباد رکھے۔ میری یہ دعا ہے کہ انشاءاللہ جیسے میں نے اپنا منہ بند رکھا ہوا ہے، کائنڈلی آپ بھی تھوڑی دیر بند رکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ تماشے کو بند رکھیں گے انشاءاللہ، وداؤٹ کیمرہ ہم انشاءاللہ بات کریں گے، ٹھیک ہے؟ جدھر آپ نے بات کی ہے، جو آپ نے فائل ریڈی کی ہوئی ہے، آئی ڈونٹ کیئر میری جان، ہم اس فائل کا سامنا کرنے کے لیے ریڈی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ لوگ بھی ریڈی ہوں، انشاءاللہ کورٹ میں بات ہوتی ہے۔